हिंद पब्लिक न्यूज देश और दुनिया की सही सटीक और अहम खबरों के लिए देखते रहिए हिंद पब्लिक न्यूज। हम दिखाते हैं हमेशा सच। आदाब, नमस्कार। मैं सरवर हुसैन हिंद पब्लिक न्यूज़ में आपका स्वागत करता हूं, इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज जो हम मौजू लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं वो मौजू है अमेरिका इजराइल से जो ईरान की जंग हुई 12 दिन के जंगबंदी के बाद इस वक्त क्या हालात हैं इस वक्त, और वहाँ के जो अहम जो डेवलपमेंट्स हैं उसको लेकर जो है आज हम बात करेंगे जनाब हुसैन अफसर साहब से। हुसैन अफसर साहब सीनियर सहाफ़ी हैं और शहरनामा के एडिटर भी हैं, और इस मौज़ूआत पर यानी मशरिक़ वस्ता पर बहुत गहरी नज़र है आपकी। तो आइए हम बात करते हैं हुसैन अफसर साहब से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हिंद पब्लिक न्यूज़ में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सर, सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि जो आज हालात हैं आज का, अगर हम लोग अपडेट की अगर हम लोग बात करें तो जिस तरह से ईरान जो है वो पाबंदियों का फिर से दोबारा जो है वो शिकार हुआ है, जिस तरह से वहाँ पर मोसाद के लोग मुसलसल पकड़े जा रहे हैं, उनको गिरफ्तार किया जा रहा है, उनके एजेंट्स को, और जो इस वक्त वहाँ के जो शहरी हैं दूसरे मुल्कों के, ख़ासकर अफ़गानिस्तान के, जिनको जो है वो जासूसी के जुर्म में जो है वो बताकर जो है गैर कानूनी तौर पर रहने के जुर्म में जो है वो उनको बाहर निकाला जा रहा है, ये भी एक बड़ा मौजू बना हुआ है। इसको किस तरह से आप देखते हैं? देखिए, मशरिक़ वस्ता में बेचैनी, हलचल और बेइतिमादी और बेयकीनी है। बिलख़ुसूस ईरान में जो हालात पैदा हुए, इसराइल ने पैदा किए और जाबिराना अंदाज से उसने तरीक़ा इख्तियार किया था, उसमें उसको हज़ीमत उठाना पड़ी अमेरिका और इसराइल को। लेकिन ये बात भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि इसराइल और अमेरिका चुप बैठने वाले नहीं हैं, और एक साजिशों का लामुतनाही सिलसिला है जो वो अंजाम देते रहते हैं। उन्होंने 12 दिन की जंग में ये महसूस कर लिया कि इतना आसान नहीं है और ईरान इतना नर्म चारा नहीं है कि उससे निपटा जा सके, और वो मिसाइलों का जवाब नहीं दे सकता, वो ड्रोन्स का जवाब नहीं दे सकता, बल्कि उसने चढ़ चढ़ कर और बढ़ बढ़ कर हमले किए, और जिससे इन दोनों ममालिक के शहरियों में पैनिक हो गया और सरकारों में भी एक सकते का आलम हो गया। अब जो सूरत हाल है वो ये है कि अभी भी ईरान ये कह रहा है कि हम बदला ज़रूर लेंगे, और अगर हम पर फिर उन्हीं ने कोई हरकत की, अमेरिका ने या इसराइल ने, तो हम उनको छोड़ेंगे नहीं। इस बीच ये हुआ कि जो सैंक्शंस थे वो और सख्त कर दिया गया, यूएनओ ने भी सैंक्शन लगा दिया, और ईरानी जो कई दशकों से, कई दहाइयों से सैंक्शंस का इताब झेल रहे थे, वो मज़ीद परेशानियों में मुब्तला हो गए। लेकिन उनका हौसला, उनका अज़्म, उनकी बहादुरी और उनकी हिकमत अमली जो है वो उसने दुश्मन को नेस्त नाबूद भी किया और उसकी पस्त भी उनको किया। अब जो हालात हो रहे हैं उसमें ईरान भी अपनी जगह तैयारियां कर रहा है, और अभी सैयद इराक़ची जो वज़ीर दाखिला हैं ईरान के, वो मॉस्को भी गए, और मॉस्को में भी उन्हीं ने आला क़यादा से मुलाकात की, और जो अहद पैमान थे उनको अहिया करने का उन्हीं ने फिर कोशिश की। अब वो शंघाई में हैं, और शंघाई में भी वो जो दुनिया के बड़े लीडर हैं उनसे वो मुलाकात कर रहे हैं, और ख़ास करके चीन और रूस के जो क़यादत है उससे उनकी मुलाकात होगी, और फिर से एक नई हिकमत अमली तैयार होगी ताकि ईरान जो है वो कमज़ोर ना पड़ जाए। दूसरी तरफ ये भी एक खबर निकल कर आ रही है कि नॉर्थ कोरिया ने जो ईरान में उनका दूतावास है, वहाँ से जो है ये खबर जो है वो ईरान को दी है कि अगर जंग बंदी की मुखालिफत करेंगे इजराइल और अमेरिका, तो वो खुले तौर पर जो है वो साथ देगा वो ईरान का। इसको कैसे देखते हैं? तो किम पहले ही से ऐलान कर रहा है कि हम किसी भी हालत में इस ईरान का साथ नहीं छोड़ेंगे, और
وہ تو بہت اتاولے تھے دوران جنگی، انہی نے کہہ دیا تھا کہ ہم چھوڑیں گے نہیں اور ہم پوری طرح سے ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ اتنا آدمی جنونی ہے کہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے گا، ان کے پاس طاقت بھی ہے، ان کے پاس حکمت بھی ہے، اور وہ ایران کے لائل فرینڈس میں سے ایک ہیں جس طرح سے رشیا ہے۔ تو حالات پھر ایسے بن رہے ہیں کہ ایران جو ہے وہ اگر اس کے اوپر حملہ یا کوئی شرارت بھی کی گئی تو ایران جو ہے وہ پھر ان کے دانت کھٹے کر دے گا اور پھر اس میں ان کو کامیابی ہوگی، جس طرح سے اس 12 دن کی جنگ میں ہوئی تھی۔ سر جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ جہاں یو ایس کہہ رہا ہے کہ اگر یورینیم کی جو افزودگی ہے اگر اس پر جو ہے وہ پابندی نہیں لگائی ایران نے، یا اگر اقرار نہیں کیا کہ ہم اس کو اب نہیں کشید کریں گے، یورینیم بنائیں گے، اور دوسری طرف سے تیل کی جو کھپت ہے اس کے لیے بھی امریکہ نے سینکشنز لگا دیے ہیں، یو این نے بھی بتا دیا ہے، اگر یہ تیل کی کھپت نہیں ہوگی ایران کی تو بہت بڑا جی ڈی پی کا حصہ جو ہے ایران کا وہ تیل پر منحصر ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں، لیکن دیکھیے وہ ایران کا جو جی ڈی پی ہے گا یا جو ایران میں پیداوار ہے وہ رشیا وغیرہ خرید رہے ہیں اور کم بھی خرید رہے گا، تو اس طرح سے ان کی جو سب سے بڑی طاقت ہے ان کا حوصلہ ہے، ان کی بہادری ہے۔ دیکھیے یہ ناممکن ہے، ایران نے بار بار کہا کہ ہم یورینیم کی افزودگی جو ہے تخریب کاری کے لیے نہیں بلکہ تعمیر کے لیے کرنا چاہتے ہیں، بجلی ہے اور دیگر جو زراعتی کام ہیں اور چیزیں ہیں اس کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اور ہم اس کا استعمال کسی نیوکلیئر اس کے لیے نہیں کریں گے، لیکن ان کے دماغ میں یہی ہے، اور پھر یہ ہے کہ ان کے دماغ میں یہ ہے کہ ہم تو بنا لیں اور باقی کوئی نہ کر سکے، تو وہ 70% تک پہنچ چکے ہیں، اور ان کا بھی جو ایجنڈا ہے ایرانیوں کا وہ جو افزودگی ہے اس کو ختم کرنے کا نہیں ہے، بلکہ اس پر وہ اڑیل اور اٹل اور مصمم ارادہ رکھتے ہیں، اور وہ کسی بھی طرح کے الٹیمیٹم سے اور کسی بھی دھوس بٹے میں وہ آنے والے نہیں ہیں۔ جب سے اسرائیل کو شکست ہوئی ہے اور 12 دن کی جنگ کے بعد جس طرح امریکہ نے مداخلت کی اور اس کو بھی شکست حاصل ہوئی، تب سے مختلف ذرائع سے پروپیگنڈا ہو رہا ہے اور ایران کو دبانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر اس نے اپنا جو جوہری پروگرام ہے اس کو نہ روکا اور جو یورینیم وہ بڑھانا چاہ رہا ہے اس پر کنٹرول نہیں کیا تو ایران کے خلاف دوبارہ فوجی کارروائی کی جا سکتی ہے، اور یہ بعید بھی نہیں ہے، اس لیے کہ دنیا دو دھڑوں میں بٹی ہوئی ہے اور بڑی طاقتیں ظاہراً جو بڑی طاقتیں ہیں وہ اسرائیل کی حمایت میں کھڑی ہوئی ہیں، اور حال ہی میں یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ایران پر دوبارہ حملہ ہو سکتا ہے اور اقوام متحدہ پابندیاں عائد کر سکتا ہے، اس لیے کہ ایران نے اسرائیلی حملے کے بعد اور جو امریکہ نے حملہ کیا ہے اس کے بعد IAEA جو یورینیم کو کنٹرول کرنے والا ادارہ ہے اس سے اپنا تعاون روک دیا ہے، اور وہاں کی پارلیمنٹ نے یہ اعلان کیا تھا کہ جب ہم تعاون کر رہے تھے ہر معاملے میں عالمی جو توانائی ایجنسی ہے اس کے ساتھ، اس کے باوجود ہم پر حملہ کیا گیا، لہٰذا اس سے تعاون کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ رہی یہ کہ اقوام متحدہ پابندیاں عائد کر سکتا ہے یا کر رہا ہے، تو اقوام متحدہ کوئی یعنی یونائٹڈ نیشنز کوئی آزاد ادارہ نہیں ہے، اس پر بھی استعمار کا اثر ہے، اور یہ جو حقوق انسانی کی عالمی تنظیمیں ہیں یہ سب استعمار کنٹرول کرتا ہے، ورنہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ غزہ میں اب تک یہ لوگ راہداری نہیں کھلوا پائے ہیں جس کے ذریعے انسانی رسد کو غزہ میں پہنچایا جا سکے، یمن کے مسائل یہ حل نہیں کر سکے، فلسطین کا مسئلہ یہ حل نہیں کر سکے، شام کا مسئلہ یہ حل نہیں کر سکے، عراق میں آج تک امریکی فوجیں موجود ہیں، وہاں سے ان فوجوں کو باہر نہیں نکال سکے، افغانستان سے امریکہ خود نکل کر گیا ہے، وہ جو بھی اس کی منصوبہ بندی رہی ہو، لیکن اقوام متحدہ کا اس میں کوئی کردار نظر نہیں آتا ہے۔ تو جتنی تنظیمیں ہیں حقوق انسانی کی اور جو اپنے آپ کو امن کا علمبردار کہتی ہیں دنیا میں، ان کو استعمار کنٹرول کرتا ہے اور اپنے مفاد کے لیے جہاں چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے استعمال کرتا ہے، ورنہ اگر یہ حقوق انسانی کی عالمی تنظیمیں اور یونائٹڈ نیشنز چاہتے تو مسئلہ فلسطین بہت پہلے حل ہو چکا ہوتا، اور آج اسرائیل کو یہ ہمت نہ ہوتی کہ وہ ایک آزاد اور خود مختار ملک کی جو سائنسداں ہیں، جو فوجی افسر ہیں، ان پر حملہ کر کے ایران کی طاقت کو کمزور کرنے کی کوشش کرتا، لیکن الحمدللہ ایسا نہیں ہو سکا ہے، اور آئندہ بھی جتنی ایجنسیاں ہیں یہ جتنی بھی کوششیں کریں گے وہ استعمار کے مفاد میں کریں گی اور کر رہے ہیں۔ ناظرین آج کے اس موضوع میں بس اتنا ہی، آئندہ پھر ہم کسی اہم شخصیت کے ساتھ کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ سرور حسین کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔
शब खैर। हिंद पब्लिक न्यूज देश और दुनिया की सही सटीक और अहम खबरों के लिए देखते रहिए हिंद पब्लिक न्यूज। हम दिखाते हैं हमेशा सच।